बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। टीवी में आपको खुश आमदीद। आज 20 मई 2026 रोज़ बहुत सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के अगर मुल्क के हैं, आप टीवी को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखें। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। ईरान के खिलाफ मुतवक्का फौजी हमला, सऊदी अरब, कतर और यूएई की दरख्वास्त पर मौखर किया डोनाल्ड ट्रंप। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने इंकशाफ किया है कि अमरीका ने ईरान के खिलाफ मुतवक्के फौजी हमला सऊदी अरब, कतर और यूएई की बराह रास्त दरख्वास्त पर मौखर किया है। ये फैसला ऐसे वक्त में किया गया है जब तेहरान के साथ नए माहे के लिए शदीद सफारती मुज़ाकरात जारी हैं। ट्रंप ने कहा, ईरान पर हमला मौखर करने का फैसला सऊदी वली अहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान, अमीर कतर शेख तमीम और अमाराती सदर शेख मोहम्मद बिन जायद की दरख्वास्त के एहतराम में किया गया। उन्होंने बताया कि खलीजी रहनुमाओं ने उन्हें यकीन दिलाया है कि खित्ते के इस्तेहकाम और ईरान को जौहरी हथियार हासिल करने से रोकने के लिए एक नए मुआहदे तक पहुंचने का हकीकी मौका मौजूद है। ट्रंप ने कहा कि ईरान पर हमारा हमला मंगल के दिन की मनसूबाबंदी का हिस्सा था, लेकिन अब हम ईरान पर हमला नहीं करेंगे, बरखिलाफ इसके जो पहले तय किया गया था। उन्होंने वादे किया कि सऊदी अरब, कतर और यूएई के रहनुमाओं ने वाशिंगटन से फौजी कार्रवाई मौखर करने की दरख्वास्त की थी, क्योंकि उनके ख्याल में ऐसा काबिल कबूल मुआहदा मुमकिन है जो अमरीका और पूरे खित्ते के मुफाद में हो। अमरीकी सदर ने तस्दीक की कि ईरान के हवाले से इस वक्त संजीदा मुज़ाकरात जारी हैं और वाशिंगटन जिस मुआहदे का ख्वाहिशमंद है उसकी बुनियादी शर्त यह है कि ईरान जौहरी हथियार हासिल ना करे। और ईरान पर हमला जो है मौखर करने के बावजूद अमरीकी सदर ने वादे किया कि उन्होंने अमरीकी अफवाज को हदायत दी है कि अगर कोई काबिल कबूल मुआहदा ना हो सका तो ईरान पर जामे हमले के लिए तैयार रहें। दूसरी तरफ अमन मुआहदे के लिए ईरान अपनी बुनियादी शराइत पर कायम है। ट्रंप ऐसी डील के ख्वाहिशमंद हैं जिसे वो अमरीकी शहरियों और दुनिया के सामने अपनी फतह के तौर पर पेश कर सकें। ताहम तेहरान उन्हें ऐसी कोई डील देने पर आमादा नज़र नहीं आता। तेहरान की जानब से वाशिंगटन को भिजवाई जाने वाली अमन मुआहदे की हालिया शराइत में लेबनान समेत खित्ते में तमाम मुआहिदों पर जंग का खात्मा और ईरान के करीबी ममालिक जो हैं वहाँ से अमरीकी अफवाज का इनखला और अमरीका इसराइल जंग से होने वाले नुकसानात की जो अदायगी शामिल है। इसके अलावा ईरान का कहना है कि मुआहदे की सूरत में वो अफजुदा यूरेनियम आलमी इदारे की निगरानी में जो है रूस के हवाले करने के लिए जो है तैयार हैं, मगर किसी भी सूरत यूरेनियम जो है वो अमरीका के हवाले नहीं की जा सकती। 5 सालों में खलीजी मुल्कों से 1,65,000 पाकिस्तानी डिपोर्ट किए गए। पाकिस्तान की वजारत दाखिला ने पिछले 5 सालों में डिपोर्ट होने वाले पाकिस्तानियों की डिटेल्स जो हैं अपनी कौमी असम्बली के अंदर पेश की हैं, जिसके मुताबिक खलीजी मुल्कों से पिछले 5 साल में कुल 1,64,788 पाकिस्तानी जो हैं उनको डिपोर्ट किया गया है। इस तरह सऊदी अरब से 5 सालों में 1 लाख जो है 8,029 पाकिस्तानी डिपोर्ट किए गए, यूएई से 40,497 और ओमान से 9,814 पाकिस्तानियों को डिपोर्ट किया गया। डॉक्यूमेंट में बताया गया कतर से भी 2,971, बहरीन से 2,779 और कुवैत से 5 सालों में 698 पाकिस्तानियों को डिपोर्ट किया गया। ओवरसीज पाकिस्तानियों की जानब से पिछले 3 सालों में तनख्वाहों की अदम अदायगी और नामुनासिब हालात के हवाले से 9,233 शिकायत मौसूल हुई। पाकिस्तान की ओवरसीज़ मिनिस्ट्री जो है और पाकिस्तानियों की, उसमें पिछले 3 सालों में तनख्वाहों की अदम अदायगी और नामुनासिब हालात जो हैं उनके हवाले से 9,233 शिकायत मौसूल हुई हैं। और बैरून मुल्क काम करने वाले पाकिस्तानियों की जानब से पिछले 3 साल में तनख्वाहों की अदम अदायगी, नामुनासिब हालात के हवाले से 9,233 शिकायतें की गई। सऊदी अरब में काम करने वाले पाकिस्तानियों ने 5,321 शिकायत का इंदराज करवाया। यूएई में 404 और कतर में 539 और सऊदी अरब में सबसे ज़्यादा काम करने वालों ने जो अपनी शिकायत हैं वो रिकॉर्ड करवाई हैं। दुरुस्त मालूमात और मशवरा वज़ारत सेहत का टोल फ्री नंबर 937 आज़मीन हज के लिए फ़ाल कर दिया गया। ज़ियाफ़ुर रहमान यानी अल्लाह ताला के मेहमानों की खिदमत को हमेशा से जो है अव्वलील तरजीह देना सऊदी हुकूमत का इम्तियाज़ रहा है। उम्रा ज़ायरीन हो चाहे जो है वो आज़मीन हज हो, सऊदी हुकूमत जो है वो हमेशा से ही जो है जो हुकूमती मिशनरी है उनकी खिदमत के लिए जो है एक्टिव रहती है। हज सीज़न के आगाज़ से जो है बहुत पहले ही जो सऊदी हुकूमत है उन्होंने अपनी जो तैयारियां थी वो शुरू कर दी थी। तमाम सरकारी इदारे मिलकर ज़ियाफ़ुर रहमान की खिदमत के लिए जामे मनसूबा जो है वो बनाया गया, जिसमें वज़ारत हज और उम्रा सर फहरिस्त है। आज़मीन हज की सऊदी अरब आमद के साथ ही तमाम जो इदारे हैं वो एक्टिव हो जाते हैं और अपने बनाए गए मनसूबों पर अमल दरामद शुरू कर देते हैं।
اور آج ہم بات کریں گے انسانی صحت کے نگران ادارے یعنی وزارت صحت کی۔ وزارت کی جانب سے عالمین کے لیے مختلف پروگرام پیش کیے جاتے ہیں۔ ایئرپورٹ، بڑی اور سمندری چوکیوں پر وزارت صحت کے باقاعدہ ذیلی دفاتر فعال ہو جاتے ہیں، جہاں 24 گھنٹے کی بنیاد پر عملہ تعینات ہوتا ہے۔ رواں سال جہاں وزارت نے موبائل اپلیکیشن ایسفنی کو لانچ کیا، وہاں دیگر رابطہ سہولیات بھی متعارف کروائی گئیں، جن میں ٹول فری نمبر 937 بھی اہم ہے۔ اس کے ذریعے عالمین کو مکمل صحت کی جو خدمات ہیں وہ فراہم کی جا رہی ہیں، اور اس میں کئی زبانوں میں سروس فراہم کی جا رہی ہے، جس میں اردو، عربی اور انگلش تمام زبانیں شامل ہیں۔ پاکستان کے وزیر خارجہ اسحاق ڈار کا سعودی عرب کے درمیان تعاون کی اہمیت پر زور۔ پاکستان میں سعودی عرب میں پاکستان کے سفیر ہیں احمد فاروق، انہوں نے جو ریجنل انوویئر جو کانفرنس ہے اس کے اندر پاکستان کے نائب وزیر اعظم اور وزیر خارجہ سینیٹر اسحاق ڈار سے ملاقات کی، اور اس کے مطابق پاکستان اور سعودی عرب کے درمیان مضبوط اور برادرانہ تعلقات کو سراہتے ہوئے انہوں نے اس پیش رفت کو مزید مضبوط بنانے اور تجارت اور سرمایہ کاری کے مواقع بڑھانے پر بھی زور دیا ہے۔ بیرون ملک روزگار کا انتخاب، 62% پاکستانی ورکرز کا انتخاب سعودی عرب۔ پاکستان کے لاکھوں محنت کش ہر سال روزگار کی تلاش میں بیرون ملک کا رخ کرتے ہیں اور زر مبادلہ کی صورت میں ملک کی اکانومی کو سہارا دیتے ہیں۔ ترسیلات زر نہ صرف زر مبادلہ کا سب سے بڑا ذریعہ ہے، بلکہ یہ دیہی اور شہری علاقوں میں لاکھوں لوگوں کی آمدن، بنیادی ضروریات کی تکمیل اور غربت میں کمی کے لیے بھی ایک کلیدی سہارا بن چکی ہے۔ اقتصادی سروے 2024-25 کے مطابق 1972 سے 2026 تک 1,42,00,000 سے زائد پاکستانی باقاعدہ قانونی طریقہ کار کے تحت بیرون ملک ملازمت کے لیے روانہ ہوئے۔ ان میں سے اکثریت GCC، سب سے زیادہ سعودی عرب اور UAE میں مقیم ہے۔ سال 2024 کے دوران بیورو آف امیگریشن اوورسیز امپلائمنٹ کارپوریشن کے توسط سے مجموعی طور پر 7,27,381 پاکستانیوں کو بیرون ملک روزگار کے لیے رجسٹرڈ کیا گیا، اور ان کے جو سب سے زیادہ اس میں سعودی عرب کے لیے 4,51,000 تھے، اور اس کے علاوہ جاپان، جنوبی کوریا، رومانیہ، برطانیہ، کینیڈا اور امریکہ میں بھی ہزاروں پاکستانی مختلف پیشہ ورانہ شعبوں میں کام کر رہے ہیں، خصوصاً نرسنگ، زراعت، تکنیکی شعبوں اور معلوماتی ٹیکنالوجی سے متعلق شعبوں میں بیرون ملک جانے والے پاکستانیوں میں اکثریت نیم ہنرمند یا غیر ہنرمند محنت کشوں کی ہے، اور اگرچہ 2025 کے مطابق عالمی منڈیوں میں تیزی سے بدلتے رجحانات کے پیش نظر افرادی قوت کو بین الاقوامی جو تقاضے ہیں ان سے ہم آہنگ کرنے کے لیے تربیت بھی فراہم کی گئی۔ قومی اور فنی پیشہ ورانہ تربیت اور دیگر تربیتی ادارے اس حوالے سے اہم کردار ادا کر رہے ہیں۔ 2025 کے دوران صوبہ پنجاب سے سب سے زیادہ 4,04,345 افراد بیرون ملک گئے۔ پاکستان کے بلوچستان اور گلگت بلتستان سے جانے والوں کی تعداد سب سے کم رہی ہے، جس کی وجوہات میں بنیادی سہولیات کی کمی، معلومات کی عدم فراہمی اور ثقافتی اور سماجی رکاوٹیں شامل ہیں۔ بات کریں گے کچھ ایران، اسرائیل اور امریکہ کی جنگ کی اپڈیٹ کے بارے میں۔ ایران نے نیک نیتی سے مذاکرات کا نہ فیصلہ کیا تو امریکہ ضروری کارروائی کا فیصلہ کرے گا، وائٹ ہاؤس کے نائب ترجمان اینا کیلی نے کہا کہ اگر ایران نے نیک نیتی کے ساتھ مذاکرات نہ کیے تو امریکی صدر قومی سلامتی کے حوالے سے اپنے ضروری فیصلے کریں گے، اور اس کے علاوہ انہوں نے کہا ٹرمپ نے ایران پر آخری حملے میں کیوں روکا، اسرائیلی صحافی نے خفیہ وجہ بتائی۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے ایران پر ممکنہ فوجی حملہ مؤخر کیے جانے کی وجہ سے متعلق اسرائیلی صحافی نے اہم انکشاف کیا۔ اسرائیلی صحافی براک رابرٹ نے امریکی ذرائع کے حوالے سے دعویٰ کیا، سعودی عرب، قطر اور UAE نے امریکہ کو واضح پیغام دیا تھا کہ اگر ایران پر حملہ کیا گیا تو اس کے نتائج جو نقصانات ہیں وہ خلیجی ملکوں کو برداشت کرنے پڑیں گے۔ دوسری طرف امدادی سامان غزہ لے کر جانے والی آئرلینڈ کی صدر کی ڈاکٹر بہن کو اسرائیل نے گرفتار کر لیا۔ ایران کو یورینیم افزودگی کا پورا حق حاصل ہے، روس کا دو ٹوک موقف۔ ایران نے آبنۂ حرمت پر کنٹرول کے لیے باضابطہ ادارہ بنا لیا، سوشل میڈیا پر بھی انٹری ہو گئی۔ ایران نے اعلان کیا ہے کہ اب سے آبنۂ حرمت سے گزرنے والے تمام جہازوں کو پیش کی اجازت لینا ہوگی، بصورت دیگر آمد و رفت غیر قانونی سمجھی جائے گی اور سخت قانونی کارروائی کی جائے گی۔ عالمی خبرساں ادارے کے مطابق ایران نے نئے قائم کردہ ادارے پرشین گلف اسٹریٹ اتھارٹی ویب سائٹ وہ ٹویٹر پر اپنا باضابطہ اکاؤنٹ بنا لیا، جس پر جاری پہلے بیان میں ادارے نے کہا کہ آبنۂ حرمت کے مخصوص حدود میں داخل ہونے والے تمام بحری جہازوں کے لیے ایرانی مسلح افواج اور متعلقہ اداروں کے ساتھ مکمل رابطہ اور اجازت لازمی ہوگی۔ بیان میں خبردار کیا گیا کہ اجازت کے بغیر گزرنے والے جہاز غیر قانونی تصور کیے جائیں گے اور سخت قانونی کارروائی کی جائے گی۔
امریکہ امن معاہدے تک پہنچنے کے لیے ایرانی تیل پر عائد پابندیاں ابھی نرم کرنے کے لیے تیار ہو گیا۔ امریکہ نے ایران کے ساتھ امن معاہدے اور آبِ حرمت کو دوبارہ کھلوانے کے لیے ایرانی تیل پر عائد پابندیوں میں عارضی نرمی کرنے کی پیشکش کر دی۔ ایران کی نیم سرکاری جو خبرساز ایجنسی کے مطابق امریکہ کی یہ تجویز دونوں ملکوں کے درمیان پاکستان میں جاری جو ثالثی ہے اس میں بالواسطہ مذاکرات کے دوران سامنے آئی۔ یہ ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھیے گا۔ السلام علیکم۔